الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. محترم سامعین کرام، بزرگان دین، نوجوانان ملت اسلامیہ اور خواتین اسلام، مسلسل کئی خطبات جمعہ سے اصلاح معاشرہ کے الگ الگ گوشوں پر آپ سے گفتگو کی جا رہی تھی، اور گزشتہ دو خطبات جمعہ سے خواتین کے پردے اور خواتین سے متعلق اسلامی احکام و مسائل اور اسلام نے خواتین کو جو مقام دیا ہے اس سے متعلق قرآن و سنت کی روشنی میں آپ حضرات کے سامنے گفتگو کی گئی تھی، اور یہ اپیل کی گئی تھی کہ ہماری خواتین اور ہمارے گھرانوں کے سرپرست اور گھرانوں کے ذمہ داران کی ذمہ داری ہے کہ وہ اسلامی پردے کو رواج دیں، خواتین بے پردہ باہر نہ نکلیں، سر سے لے کر کے پیر تک ان کا جسم ڈھکا ہوا ہو، کسی اجنبی کے سامنے وہ اپنے زیب و زینت اور حسن و جمال کا اظہار ہرگز نہ کریں، ان کی آواز کا بھی پردہ ہو، وہ نکلیں تو کھنکھناتے زیور اور اسی طرح سے خوشبودار کوئی چیز لگا کر کے نہ نکلیں کہ جس کی وجہ سے اجنبیوں کا میلان ان کی جانب ہو. یہ ساری کی ساری چیزیں دلائل کی روشنی میں آپ حضرات کے سامنے رکھی گئی تھیں، اور یہ اپیل کی گئی تھی کہ عورتوں کا پردہ، عورتوں کا باپردہ رہنا، اسلامی لباس کا اہتمام کرنا، اسلامی حجاب کا اہتمام کرنا، یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایسا حکم ہے جس کو اختیار کرنا مسلمانوں کی ذمہ داری اور مسلمانوں پر واجب ہے. اور یہی وہ فتنہ ہے بے پردگی کا، بے حیائی کا، جس میں سب سے پہلے بنو اسرائیل گرفتار کیے گئے. ہمارے جد امجد آدم علیہ الصلات والسلام کو سب سے پہلے شیطان رجیم نے اسی بے پردگی، اسی بے حیائی کے فتنے میں مبتلا کر کے جنت کے لباس کو ان کے تن سے الگ کرایا. اس وجہ سے مسلمانوں کی ذمہ داری ہے کہ مسلمان قرآن و سنت کی روشنی میں قرآن و سنت کی جانب رجوع کریں، پردے کے احکام و مسائل کو سمجھیں، اور اس کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کریں. ایسا نہ ہو کہ جس انداز سے ہمارے معاشرے اور ہمارے محلے میں، ہماری تہذیب میں، ہمارے خاندانوں اور ہمارے گھرانوں میں بے پردگی عام ہوتی چلی جا رہی ہے، اسی طرح سے بے حیائی بھی عام ہو اور اس کے بعد رب کائنات کا عذاب آ کر کے ہم کو دھر لے. اللہ رب العالمین ہماری خواتین کو پردے کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آج کے خطبہ جمعہ میں میں نے آپ حضرات کے سامنے جو آیت کریمہ تلاوت کی ہے وہ آنے والے مہینے یعنی رمضان المبارک کے مہینے سے متعلق رب کائنات کا فرمان ہے کہ رمضان ہی کا وہ مہینہ ہے جس میں رب کائنات نے قرآن مجید کو نازل فرمایا. قرآن مجید جیسی مقدس کتاب رمضان کے مبارک مہینے میں نازل کی گئی، اور رمضان کے مبارک مہینے میں اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کو آخری عشرے کی ان طاق راتوں میں نازل فرمایا جن طاق راتوں کی ایک لمحے کی عبادت کو رب کائنات نے ہزار مہینوں کی عبادت سے بہتر قرار دیا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اس سلسلے میں کیا اہتمام ہوا کرتا تھا، آپ کن چیزوں کا اہتمام کرتے تھے، رمضان کی تیاری کے لیے
رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ذات کو، اپنے خاندان کو، اپنی اولاد کو، اپنی بیویوں اور بیٹیوں کو، اپنے اہل و عیال کو اور صحابہ اکرام کو کس طریقے سے تیار کرتے تھے، یہ اس بات پر غور کرنے کی ذمہ داری ہماری ہے کہ شعبان کا مہینہ جو داخل ہوا، 10-12 دن اس کے گزر چکے اور بڑی تیزی کے ساتھ وہ بھاگتا چلا جا رہا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس شعبان کے مہینے میں، جو رمضان سے پہلے واقع ہونے والا مہینہ ہے، اس مہینے میں رمضان کے مبارک اور مقدس مہینے کی تیاری کیا کرتے تھے۔ شعبان کے مہینے کا مقصد یہی ہوتا تھا کہ انسان اپنے آپ کو رمضان کی نیکی اور پرہیزگاری کے کاموں کے لیے، رمضان کے روزوں کے لیے، رمضان کی تراویح کے لیے، رمضان کی تلاوت کے لیے، رمضان کی نیکیوں کے لیے، صدقات و خیرات کے لیے اپنے آپ کو شعبان کے مہینے میں تیار کر لے۔ شعبان کے مہینے میں اسی وجہ سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم روزوں کا اہتمام کثرت کے ساتھ کیا کرتے تھے۔ ام سلمہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ رمضان کے مہینے کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ جس مہینے میں روزوں کا اہتمام کرتے تھے وہ شعبان کا مہینہ ہوا کرتا تھا۔ یہ رمضان کے استقبال کی ذمہ داری کا احساس تھا، رمضان کے روزوں کے اہتمام کا احساس تھا کہ ایک بیگ اگر رمضان کے روزوں کا اہتمام کیا جائے گا تو اس کے اندر وہ ورع اور تقویٰ، وہ پرہیزگاری، وہ اخلاص، وہ گہرائی پیدا نہیں ہونے پائے گی۔ اگر اس گہرائی کو پیدا کرنا ہے، اس ورع اور تقویٰ کو پیدا کرنا ہے، رمضان کے روزوں کے مقصد کی تکمیل کرنی ہے، رمضان کا باقاعدہ استقبال کرنا ہے، رمضان کی پوری روح کو اپنے جسم و دماغ میں، اپنے دل و دماغ میں اتارنا ہے، تو ایسی صورت میں انسان اسی طریقے سے جس طریقے سے دنیاوی امور میں پہلے سے تمہید بنا کر کے تیاری کرتا ہے، دنیاوی امور میں چاہے اس کا سفر ہو، سامان تجارت ہو، مکانات بنانے ہوں، گھروں میں بچوں کے داخلے کرنے ہوں، بیوی کے لیے کسی انداز کا اہتمام کرنا ہو، عین موقع پر اس چیز کی شروعات نہیں کی جاتی بلکہ پہلے سے اس کی تمہید بنائی جاتی ہے، اس کے لیے مال و دولت اکٹھا کیا جاتا ہے، اس کے لیے ذہن سازی کی جاتی ہے، اس کے لیے اپنے آپ کو تیار کیا جاتا ہے، اس کے لیے اپنے ذہن و دماغ کو آمادہ کیا جاتا ہے۔ اسی طریقے سے انسان ایک بیک رمضان کی تیاری شروع نہ کر دے بلکہ رمضان کے استقبال کے اہتمام میں شعبان ہی سے رمضان کی تیاری کا اہتمام کرے، اور یہی طریقہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا۔ آپ اور صحابہ کرام شعبان کے مہینے میں انہی چیزوں کی وجہ سے کثرت کے ساتھ روزے کا اہتمام کرتے تھے کہ رمضان کے واجب روزوں کی تیاری کے لیے شعبان ہی سے انسان رمضان کے طریقے پر نفلی روزوں کا اہتمام کرے اور اپنے ذہن و دماغ کو رمضان کی عبادت کے لیے پہلے سے تیار کر لے۔ یہی اسباب ہیں کہ بعض علماء کرام کہتے ہیں کہ رمضان کے واجبی روزوں کے سلسلے میں وہ فرماتے ہیں کہ شعبان کے روزے رمضان کے روزوں کے لیے اسی طریقے سے ہیں جیسے واجب نمازوں کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سنت رواتب کی اہمیت کا تذکرہ کیا ہے۔ رمضان کے روزوں کو اگر انسان صحیح انداز سے رکھنا چاہتا ہے اور اس کی کوتاہیوں کی تکمیل کرنا چاہتا ہے اور رمضان کے روزوں کی مکمل لذت کو محسوس کرنا چاہتا ہے تو وہ اسی طریقے سے سنت رواتب یعنی رمضان یعنی شعبان کے روزوں کا اہتمام کرے جس طریقے سے واجبات میں چھوٹ جانے والی کمیوں کی دوری کے لیے سنت رواتب کا اہتمام کرنے کا حکم دیا گیا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے سلسلے ہمیں یہ حکم دیا کہ تم لوگ سنت رواتب کا اہتمام کرو۔ جو 12 رکعت سنت رواتب کا اہتمام 5 وقتہ نمازوں میں، 2 رکعت صلاۃ فجر کے پہلے، 6 رکعت صلاۃ ظہر کے پہلے اور بعد میں، اور اسی طرح سے 2 رکعت صلاۃ مغرب کے بعد اور 2 رکعت صلاۃ عشاء کے بعد، ان 12 رکعت سنت رواتب کا جو اہتمام کرے گا
رب کائنات آخرت میں جنت کے اندر اس کے لیے ایک بہترین محل تیار کرے گا، بہترین قصر تیار کرے گا۔ اسی طریقے سے رمضان کے روزوں کے اہتمام کے لیے، اس کے اندر نکھار پیدا کرنے کے لیے، اس کے اندر بہتری پیدا کرنے کے لیے، اس کے اندر تقویٰ اور ورا پیدا کرنے کے لیے، اس کے اندر زیادہ سے زیادہ لذت محسوس کرنے کو پیدا کرنے کے لیے انسان کی ذمہ داری ہے کہ شعبان ہی سے روزوں کا اہتمام کرے، کیونکہ یہ روزے علماء کرام کے قول کے مطابق سنت رواتب کی حیثیت رکھتے ہیں۔ جیسے رمضان کے روزوں کے واجبات کی تکمیل کے لیے جس کو استعمال کیا جاتا ہے، اللہ رب العالمین ہم کو ان کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ شعبان کے مہینے میں کس انداز سے آج کا مسلمان خرافات کی نظر ہوتا ہے، جبکہ اسلام نے جو تصور پیش کیا ہے، اسلام نے جن چیزوں کا خاکہ پیش کیا ہے، وہ صرف اور صرف دو چیزیں ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں صحابہ اکرام کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے روزوں کے بعد سب سے زیادہ جس مہینے میں روزوں کا اہتمام کرتے تھے وہ شعبان کا مہینہ تھا۔ اسی طرح سے ایک روایت میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رجب اور رمضان کے درمیان ایک ایسا مہینہ ہے جو مہینہ شعبان کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اس مہینے میں لوگ عام طور سے غفلت کا شکار ہو جاتے ہیں، عام طور سے کاہلی کا شکار ہو جاتے ہیں، اہتمام نہیں کرتے اعمال صالحہ کا، روزوں کا۔ اس مہینے میں، شعبان کے مہینے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اکثر لوگ غفلت کا اور سستی اور کاہلی کا شکار ہو جاتے ہیں، جبکہ یہ وہ مہینہ ہے جس میں سالانہ اگر دیکھا جائے ترتیبات کو تو سالانہ لحاظ سے انسان کے اعمال اللہ رب العالمین کے دربار میں پیش کیے جاتے ہیں۔ جیسے ہر ہفتے میں سوموار اور جمعرات کو انسان کے عمل کو رب کائنات کے دربار میں پہنچایا جاتا ہے، اسی طریقے سے انسان کے اعمال کو ہر مہینے کی 13, 14, اور 15 تاریخوں میں رب کائنات کے دربار میں پیش کیا جاتا ہے، اور سال بھر میں شعبان کا وہ مہینہ ہے جس میں انسان کے اعمال صالحہ رب کائنات کے دربار میں پیش کیے جاتے ہیں۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس میں عام طور سے لوگ غفلت کا شکار ہو جاتے ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ میں شعبان میں کثرت کے ساتھ روزہ رکھوں، کیونکہ جب میرے اعمال رب کائنات کے دربار میں پیش کیے جائیں تو میری چاہت ہے، میری خواہش ہے، میری تمنا ہے، میں اس بات کو ترجیح دیتا ہوں کہ میرا عمل اس حالت میں پیش کیا جائے کہ میں روزے کی حالت میں رہا ہوں۔ فرشتہ جا کر کے بتائے کہ اے رب کائنات، تیرا فنا بندہ جو محمد الرسول اللہ کے نام سے جانا جاتا ہے وہ روزے کی حالت میں تھا، اور اس نے روزے کی حالت میں اپنے نام اعمال کو تیری جانب روانہ کیا ہے۔ اس وجہ سے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم کثرت کے ساتھ اس مہینے میں روزوں کا اہتمام کریں۔ تو یہ دو فضیلتیں ہیں، ایک فضیلت تو یہ ہے اس مہینے کی کہ اس میں کثرت سے روزہ رکھا جائے، دوسری فضیلت یہ ہے کہ پورے سال میں انسان کے جو اعمال سال کا خاکہ اللہ رب العالمین کے دربار میں پیش کیا جاتا ہے وہ اسی مہینے کے اندر پیش کیا جاتا ہے۔ جیسا کہ میں نے آپ کے سامنے روایت کا تذکرہ کیا، اور اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے کہا، لم ارک تصوم من شہر من الشہور، میں آپ کو کسی مہینے میں زیادہ روزہ رکھتے ہوئے شعبان سے زیادہ نہیں دیکھتا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ وہ مہینہ ہے، تغفر الناس، جس میں عام طور سے لوگ غفلت کا شکار ہو جاتے ہیں، جو رمضان، جو رجب اور رمضان کے درمیان واقع ہوتا ہے، اور یہ ایسا مہینہ ہے جس میں انسان کے اعمال کو رب کائنات کے آگے اٹھایا جاتا ہے، اور میں اس بات کو پسند کرتا ہوں، محبوب رکھتا ہوں، اس بات کو پسندیدہ قرار دیتا ہوں کہ میرا عمل رب کائنات کے دربار میں پیش کیا جائے اور میں روزے کی حالت میں ہوں۔ مسند احمد کی اور نسائی کی روایت ہے جس کو علامہ البانی نے حسن قرار دیا۔ اسی طرح سے بے شمار روایتیں موجود ہیں جن روایتوں کے اندر
اس بات کا تذکرہ موجود ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شعبان کے مہینے میں کثرت کے ساتھ روزہ رکھا کرتے تھے۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ ما رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم استکمل صیام شہر، کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی مہینے میں مکمل طریقے سے یا اکثر ایام میں روزہ رکھتے ہوئے نہیں دیکھا سوائے رمضان کے۔ رمضان کے پورے مہینے میں آپ روزے کا اہتمام کرتے تھے۔ وما رأیتہ فی شہر اکثر صیاما منہ فی شعبان، اور جس مہینے میں آپ کثرت کے ساتھ روزہ رکھتے تھے وہ شعبان کا مہینہ ہوا کرتا تھا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہ تھا کہ آپ ہر ہفتے میں جمعرات اور سوموار کے روزے کا اہتمام کرتے تھے۔ آپ سے کسی نے پوچھا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سوموار کے دن میری پیدائش ہوئی، اور سوموار اور جمعرات کے دن اعمال صالحہ اٹھائے جاتے ہیں، اس وجہ سے میں رب کائنات کی شکر گزاری کے طور پر ان دنوں میں روزے کا اہتمام کرتا ہوں۔ اسی طرح سے ایام بیز یعنی ہر قمری مہینے کی 13, 14, اور 15 تاریخوں میں بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم روزے کا اہتمام کرتے تھے، اور اس طریقے سے انسان گویا پورے مہینے میں روزے کے اہتمام میں رہا۔ اگر 3 روزے کم و بیش اس نے رکھ لیے، ایک روزے کا 10 روزوں کے برابر ثواب شمار کیا جائے گا، اور اس طریقے سے اس کو 30 روزوں کا کم و بیش ثواب ملے گا، اور اگر 2 روزے سوموار اور جمعرات کے زائد رکھے گئے تو وہ زائد ثواب بھی انسان کو ضرور دیا جائے گا۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اما عائشہ فرماتی ہیں، صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے کہ آپ کثرت کے ساتھ شعبان کے مہینے میں روزہ رکھا کرتے تھے۔ اسی طرح سے ابو داؤد کی ایک روایت ہے جس میں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر میں سب سے زیادہ محبوب مہینہ جس میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کثرت کے ساتھ روزہ رکھتے تھے وہ شعبان کا مہینہ ہوتا تھا، اور اس کے بعد اس مہینے کو رمضان سے ملا دیا کرتے تھے اور رمضان کے مکمل مہینے کے روزے کا اہتمام کرتے تھے۔ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہوئے کہتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی بھی مہینے میں شعبان کے مہینے سے زیادہ روزے کا اہتمام نہیں کرتے تھے سوائے رمضان کے، بلکہ شعبان کے تقریباً مکمل ایام میں آپ روزے کا اہتمام کیا کرتے تھے۔ ایک روایت میں ہے کہ کان یصوم شعبان الا قلیلا، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شعبان کے مہینے کے بعض ہی ایام کے روزے چھوڑتے تھے، ورنہ اکثر ایام کے روزوں کا اہتمام کرتے تھے۔ اسی طرح سے ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، کہتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مسلسل 2 مہینوں کا روزہ رکھتے ہوئے، مسلسل 2 مہینوں کے روزے کا اہتمام کرتے ہوئے میں نے نہیں دیکھا مگر شعبان اور رمضان کے مہینے کا آپ مسلسل روزوں کا اہتمام کیا کرتے تھے، جو ترمذی کی روایت ہے، علامہ البانی رحمت اللہ علیہ نے اس کو حسن صحیح قرار دیا ہے۔ اسی طرح سے جو رمضان کے مہینے کے پہلے یہ جو روزوں کا مہینہ ہے، اعمال صالحہ کی تقدیم کا مہینہ ہے، رب کائنات کی رضا مندی کا مہینہ ہے، اور رمضان کی تیاری کا مہینہ ہے، عام طور سے دیکھا جاتا ہے کہ مسلمان اس مہینے کو بدعات و خرافات کی نظر کر دیتا ہے۔ بے شمار روایتیں ذکر کی جاتی ہیں، بے شمار فضائل کا تذکرہ کیا جاتا ہے۔ ایک روایت ہے کہ اذا کانت لیلۃ النصف من شعبان فقوموا لیلہا وصوموا نہارہا، یہ ابن ماجہ وغیرہ کی روایت ہے جس کو محدثین نے موضوع یا ضعیف قرار دیا ہے۔ اس روایت میں اس کو بنیاد بنا کر کے بعض لوگ 15 شعبان کی دن میں روزے کے اہتمام کو ضروری سمجھتے ہیں، اور اس کی رات میں قبرستان جانے اور اسی طرح سے عبادات کو انجام دینے کو بہت زیادہ افضل سمجھتے ہیں، جبکہ اس طرح کا کوئی بھی تصور صحابہ کرام
اور اسلاف کرام سے موجود نہیں ہے. شعبان کی اس رات میں خصوصی اہتمام کرنا اور ساری کی ساری راتوں میں ایسی نیند سونا کہ صلاۃ فجر بھی فوت ہو جائے، یہ سمجھداری کی بات نہیں ہے. اسلام ہم کو پورے سال قیام اللیل کے اہتمام کا حکم دیتا ہے، صرف کسی ایک تاریخ میں، چند تاریخوں میں یہ تصور غیر اسلامی ہے. اس وجہ سے ہم کو اس سے بچنا چاہیے. اور وہ روایتیں جو موضوع روایتیں ہیں یا ضعیف روایتیں ہیں، ان کو بنیاد بنا کر کے 15 شعبان کی رات میں کسی خاص عبادت کا اہتمام کرنا، ہزاری نماز کا اہتمام کرنا، قبرستان کی زیارت کا اہتمام کرنا، یہ ساری کی ساری چیزیں بدعت میں شامل ہیں. جو چیزیں اس دن کی جاتی ہیں ان کا تذکرہ میں اختصار کے ساتھ آپ کے سامنے کرنا چاہوں گا. 15 شعبان کی تاریخ میں شب میں خصوصی عبادت کا اہتمام اور نماز کا اہتمام، 100 رکعت نماز پڑھنے کا عمل، اور ہر رکعت میں 11 مرتبہ سورہ فاتحہ اور سورہ اخلاص، جس کو ہزاری نماز کہا جاتا ہے، یہ تصور اسلام کے کسی بھی عقیدے میں یا کسی بھی حکم کے اندر پایا ہی نہیں جاتا. ایک رات میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ سے زیادہ 11 رکعت قیام اللیل یا تراوی کا اہتمام کرتے تھے. اس سے ایک رکعت بھی زائد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے یا صحابہ کرام سے پوری زندگی میں کبھی ثابت ہی نہیں ہوئی. نہ تابعین کرام نے ایسا کیا، نہ تبع تابعین نے ایسا کیا، لیکن یہ پتہ نہیں کہاں سے 100 رکعت کا اہتمام کرنا، جس کو کوے کی چونچ کی طرح سے مار کر کے تیزی کے ساتھ پڑھنے کا اہتمام کیا جاتا ہے، اس نماز کا نہ کوئی تصور ہے، بلکہ یہ بجائے ثواب کے ہمارے لیے باعث عذاب بن سکتی ہے، کیونکہ یہ بدعت ہے اور بدعت گمراہی ہے، اور گمراہی انسان کو جہنم میں لے جانے والی ہے. اسی طرح سے اس رات کے بارے میں جو اعتقاد رکھا جاتا ہے وہ یہ اعتقاد رکھا جاتا ہے کہ اس رات میں قرآن مجید کا نزول ہوا. یہ شب قدر ہے، 15ویں شعبان کی شب یہ شب قدر ہے، عزت والی رات ہے، اس میں قرآن مجید کا نزول ہوا. جبکہ رب کائنات نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ہے، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، ہم نے رمضان کے مہینے میں قرآن مجید کا نزول فرمایا. شعبان کے مہینے میں قرآن مجید کا نزول نہیں ہوا. اسی طرح سے ایک عقیدہ یہ رکھا جاتا ہے کہ دن میں روزے کا اہتمام اور رات میں نماز کا خصوصی اہتمام اگر کیا جائے گا تو ایسی صورت میں 60 سال کے اگلے اور 60 سال کے پچھلے گناہ انسان کے معاف کر دیے جائیں گے. یہاں انسان کی عمر ہی 60 سال سے زیادہ نہیں ہو رہی ہے، 120 سال عمر کا تخمینہ لگایا گیا، اور اس کے بعد اس کی معافی کے بارے میں جھوٹی روایتیں گڑھی گئی اور اس انداز کے فضائل بتا کر کے ان لوگوں کے لیے راستے کھول دیے گئے جو نہ نمازوں کا اہتمام کرتے ہیں، نہ تلاوت کلام پاک کا اہتمام کرتے ہیں، نہ مسجدوں کو آباد کرتے ہیں، نہ اپنے بڑوں کی قدر کرتے ہیں، نہ چھوٹوں پر شفقت کرتے ہیں، نہ سنت رسول کا پاس و لحاظ کرتے ہیں، نہ توحید کے تقاضوں کو سمجھتے ہیں، نہ اس کے مطابق عمل کرتے ہیں. بس ایک تصور پیش کر دیا گیا کہ ایسا ایک شب کے اندر اٹھ کر کے کر لیا جائے، 60 سال اگلے اور 60 سال پچھلے گناہ معاف کر دیے گئے. یہ سب من گھڑت روایتیں ہیں، ان کی اسلام اور شریعت اسلامیہ میں کوئی گنجائش نہیں. اسی طرح سے قبرستان جانے کا اس شب میں خصوصیت کے ساتھ اہتمام کرنا، اس کا بھی کوئی تصور اسلام میں نہیں پایا جاتا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کثرت کے ساتھ پورے سال کی اکثر راتوں میں قبرستان جانے کا اہتمام کرتے تھے، اپنی آخرت کو یاد کرتے تھے، اور وہاں جا کر کے اپنی موت کو یاد کر کے رب کائنات سے روتے اور گڑگڑاتے تھے اور ثابت قدمی کی دعائیں کیا کرتے تھے. اسی وجہ سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کنت نہیتکم عن زیارت القبور الا فزوروها، کہ میں نے تم کو قبر کی زیارتوں سے روک دیا تھا، تم لوگ نئے نئے اسلام لائے تھے، خدشہ تھا
کہ مشرکین کے دور کی طرح سے شرک تمہاری گھٹیوں میں پڑا ہوا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم دوبارہ سے قبر پرستی کی طرف لوٹ جاؤ، اس وجہ سے میں نے روک دیا تھا، لیکن اب تمہارا ایمان پختہ ہو گیا، تمہارا عقیدہ مضبوط ہو گیا، تم اسلام کو سمجھنے لگے، شرکیات سے دور ہو گئے، بدعات کی قباحت کو سمجھنے لگے، اب تم قبر زیارت کا اہتمام کرو، فإنها تذكركم الآخرة، کیونکہ قبروں کی زیارت کرنے سے تم کو آخرت یاد آتی ہے، تمہارے عمل سنبھلتے ہیں، تمہارے اعمال کے اندر درستگی پیدا ہوتی ہے، اعمال صالحہ میں دلچسپی بڑھتی ہے، تم دنیا کی رنگینی سے توبہ و استغفار کر کے آخرت کو سنوارنے کے لیے رب کائنات کی جانب دوڑتے ہو، اس وجہ سے قبروں کی زیارت کی جائے۔ اسی طرح سے یہ باطل عقیدہ بھی رکھا جاتا ہے کہ 15 شعبان کی شب میں ہمارے خاندانوں کے جو لوگ گزر گئے ہیں ان کی روحیں آتی ہیں، قبروں پر کھانے اور دیگ چڑھائے جاتے ہیں، ہمارے علاقوں میں غریب مرتے رہیں، بھوک سے بلکتے رہیں، اور کتنے ایسے گھرانے ہیں جہاں بچوں کو کھانے کے لیے کچھ نہیں ملتا، اس کے باوجود ہم اپنے دیگوں پر قبروں پر چڑھا کر کے دیگوں کو اور اپنے کھانے پینے اور رب کائنات کی نعمتوں کی ناقدری کرتے ہیں۔ تو روحوں کی آمد کا باطل عقیدہ کہ یہ تصور کہ روحوں کی عید کی رات ہے یا عید کا دن ہے، روحوں کی عید ہے، یہ بھی تصور غیر اسلامی تصور ہے۔ کھانا اور حلوہ اور شیرینی وغیرہ بنانا اور یہ تصور کر کے حلوہ تقسیم کرنا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک اس دن شہید ہوئے تھے، لہذا ہم کو حلوہ کھانا چاہیے، جن کو حلوہ کھانا ہے وہ دندان مبارک کو شہید کرنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں، جبکہ وہ واقعہ شوال کا ہے، احد کا واقعہ، جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک شہید ہوئے تھے۔ کہا یہ جاتا ہے کہ دندان مبارک شہید ہوئے، آپ کوئی چیز چبا نہیں پاتے تھے، اس وجہ سے آپ کے لیے حلوہ بنایا جاتا تھا، نعوذ باللہ من ذالک۔ وہ نبی آخر الزمان جس کو روٹے کی آٹے کی روٹی تک نصیب نہیں ہوتی تھی، جو 3-3 مہینے تک کھجور اور پانی پر گزارا کرتا تھا، اس کی جانب اس انداز کی چیز منسوب کی جائے، اس کو اسلام کا حصہ قرار دیا جائے، اور اسی رات میں آتش بازی کی جائے، اور نہ جانے کون کون سے عمل انجام دیے جائیں، یہ ساری کی ساری چیزیں قرآن و سنت کے خلاف ہیں، ان چیزوں کی اسلام میں گنجائش نہیں ہے۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، من ابتدع فی الاسلام بدعۃ یراها حسنۃ فقد زعم ان الرسول صلی اللہ علیہ وسلم قد خان، جس نے اسلام کے نام پر کوئی بدعت ایجاد کی اور اس کو ثواب سمجھ کر کے انجام دیا، جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز کو ہمارے سامنے بیان نہیں کیا ہے، تو گویا اس نے یہ گمان کیا، نعوذ باللہ من ذالک، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دین اسلام کے پیغام کو پہنچانے میں خیانت کی ہے، کیونکہ اللہ رب العالمین کا فرمان ہے، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، کہ آج ہم نے اپنے دین کو مکمل کر دیا، نعمت اسلام تم لوگوں پر مکمل کر دی، اس کی تکمیل کر دی، اور تمہارے لیے دین اسلام کو پسندیدہ دین قرار دیا۔ اس آیت کریمہ کے نزول سے پہلے جو کچھ دین تھا آج بھی وہی دین ہے اور قیامت تک وہی دین رہے گا۔ اس آیت کریمہ کے نزول کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دین اسلام کی تکمیل فرما دی، حجۃ الوداع کے موقع سے یہ آیت کریمہ نازل ہوئی، اسی موقع سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے اپنی مبارک اونٹنی کے پیٹھ پر بیٹھ کر کے بار بار گواہی مانگی، بار بار پوچھا کہ سن لو کہ میں نے دین اسلام کی تکمیل کر دی، میں نے دین اسلام کی تکمیل کر دی، میں نے دین اسلام کا پیغام پہنچا دیا، تم لوگ گواہی دو اس بات کی کہ کیا میں نے دین اسلام کا پیغام پہنچا دیا ہے۔ 3 مرتبہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 1 لاکھ سے زائد صحابہ اکرام کے مجمع سے یہ سوال کیا، صحابہ اکرام نے یک زبان ہو کر کے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم گواہی دیتے
دیتے ہیں کہ آپ نے دین کو امانت کے ساتھ پہنچا دیا ہے، آپ نے دین کو پہنچا دیا ہے، آپ نے دین کو پہنچا دیا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ آسمان کی جانب اٹھائے اور رب کائنات کو گواہ بنا کر کے کہا کہ اے رب کائنات، تو گواہ رہنا کہ میں نے آج دین کی تکمیل کر دی، میں نے ان لوگوں سے گواہی لے لی۔ یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امانت داری تھی، آپ کا احساس تھا دین اسلام سے متعلق، آپ کے دل کے اندر جو ولولہ تھا اس کا اظہار تھا۔ لیکن آج کے دور میں ہر انسان اٹھتا ہے اپنے آپ کو مفتی قرار دے کر کے دین اسلام کے نام پر کوئی نیا فتویٰ داغ دیتا ہے اور اس کو دین سمجھ لیا جاتا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو کہ شارع کی حیثیت سے دنیا میں مبعوث کیے گئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن کے اوپر قرآن مجید کا نزول کیا گیا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جن کو دین اسلام دے کر کے نبی آخر الزمان اور سید الانبیاء بنا کر کے بھیجا گیا، ان کا یہ عالم ہے کہ گواہی لیتے ہیں کہ میرے سامنے گواہی دی جائے کہ میں نے دین اسلام کو پہنچا دیا ہے، میں نے دین اسلام کو پہنچا دیا ہے، دین اسلام کی تکمیل کر دی ہے۔ اس وجہ سے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم دین اسلام کے بارے میں امانت داری کا ثبوت دیں، قرآن و سنت کی پیروی کریں، قرآن و سنت کے مطابق زندگی گزاریں، بدعات کو اپنی زندگی سے الوداع کہہ کر کے صرف سنت رسول کے مطابق زندگی کے تمام گوشوں میں زندگی کو ڈھالنے کی کوشش کریں۔ ہم جب تک جئیں تب تک اسلام پر جئیں، جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحمید انہ تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم۔